أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلع الباب وعلى من ثنيات الوداع وجب الشوق علينا ما دعا لله. آپ نے فرمایا 72 میری امت کے گھر کے فرمایا آپ کے اوپر چل کے باتوں کر رہا ہے جنت کا دادا، پیروں کے سامنے سجدے کر رہا ہے جنت کا دادا، حدیث رسول کو ٹھوکر مار کے اپنے ایمان کی بات کو سینے سے لگا رہا ہے جنت کا دادا. مالک کہتے ہیں دین اسلام کے جگہ پر اکملت پوری ہو چکی ہے، اب اس میں کسی چیز کے اضافے کی گنجائش نہیں ہے. اور میں نے اس کو تمہارے لیے پسند کیا، اس اسلام کو بطور دین پسند کیا. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. جن لوگوں نے سبقت کی یعنی سب سے پہلے ایمان لائے، مہاجرین سے بھی اور انصار سے بھی، اور جنہوں نے نیکوکاری کی خاطر اپنی کی پیروی کی، خدا ان سے خوش ہے اور وہ خدا سے خوش ہے، اور اس ان کے لیے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں اور ہمیشہ ان میں رہیں گی. یہ بڑی کامیابی ہے. ان الحمد لله نحمده نصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اسلام دو چیزوں کا نام ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خوش نصیب ہیں وہ انسان جنہوں نے ان دونوں کو اپنے سینے سے لگایا، اپنا عقیدہ اور عمل امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر بنایا. یہ وہ انسان ہیں جو اللہ کی جنت کے راہی ہیں، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بشارت دی کہ میری پوری امت اللہ کی جنت میں داخل ہوگی، الا من ابا، سوائے ان بدنصیبوں کے جو خود اللہ کی جنت میں جانے سے انکار کر دیں. قیل من ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بدنصیب کون ہیں جو خود جنت میں جانے سے منکر ہو جائیں؟ تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اتباع کی، جس نے میری اطاعت کی، جو میری راہ کا راہی بنا، جو میرے پیچھے چلا، جس نے میرے فٹ پرنٹ پہ اپنے قدم رکھے، وہ اللہ کی جنت کے راستے پر چلا. ومن عصانی، جس نے عقیدہ بناتے ہوئے عمل کرتے ہوئے میرے طریقے کو چھوڑا، میری ہدایت کے راستے کو چھوڑا، اس نے میرے راستے کو نہیں چھوڑا، اللہ کی جنت کے راستے کو چھوڑ دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی اطاعت اللہ کے قرآن اور آپ کی سنتوں پر عمل کر کے ہوتی ہے.
اور جو قرآن و سنت کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیتے ہیں, اپنی زندگی میں اس کے رنگ کو اتار لیتے ہیں, ان کو اہل سنت کہا جاتا ہے, ان کو اہل حدیث کہا جاتا ہے. اہل سنت وہ مبارک گروہ ہے, وہ عظیم گروہ ہے جن کی جدائی سے اللہ کے پیاروں کو دکھ ہوا کرتا تھا. ایوب سختیانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, عظیم محدث ہیں, فرماتے ہیں مجھے اہل سنت میں سے جب کسی کی موت کی اطلاع ملتی ہے تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے میرے اپنے جسم کا کوئی حصہ الگ ہو گیا ہے. کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نبی کی سنت کو تھاما, یہ وہ لوگ ہیں جو بگاڑ کے موقع پر اصلاح کرتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جب کثرت اکثریت برے کاموں پہ چلنے والی ہو جائے, اکثریت راہ ہدایت کو چھوڑ دینے والی ہو, تو یہ قلیل لوگ ہوتے ہیں جو ہدایت سے چمٹ جاتے ہیں اور لوگوں کو اس ہدایت کی طرف دعوت دیتے ہیں. علی محدث ایوب رحمہ اللہ فرماتے ہیں, جو لوگ تمنا کرتے ہیں اہل سنت کے لیے موت کی, ان کے مرنے کی تمنائیں کرتے ہیں, ان کے مرنے کی بددعائیں کرتے ہیں, تو یاد کر لیں یہ وہ ہیں جو اللہ کے نور کو اپنی پھوکوں سے بجھانا چاہتے ہیں اور اللہ اپنے نور کی تکمیل کر کے رکھتا ہے. کیونکہ اہل سنت نے اللہ کے نور, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو دونوں نور کا منارہ ہیں, ہدایت کا منارہ ہیں, روشنی کا منارہ ہیں, ان دونوں کو تھاما اور اپنے سینے سے لگایا. اسلام اور سنت رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہی وہ نعمت ہے کہ جس کو یہ نعمت مل گئی وہ سرفرازی کی راہ پر چل پڑا, اور جو اس سے محروم ہوا وہ دنیا میں بھی محروم اور آخرت میں بھی محروم. اسلام اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ راستہ ہے جس کے لیے دعا کرنے کا حکم ہمیں اللہ عز و جل ہر نماز میں دیتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, اے اللہ ہمیں سیدھا راہ دکھا, صراط مستقیم دکھا, راستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا اے اللہ انعام ہوا. مالک فرماتا ہے, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو انسان وَمَن يُطِعِ اللَّهَ اللہ کی اطاعت کرے, والرسول اس کے رسول کی اطاعت کرے, جو اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے اور نبی کریم کی تبع میں کسی اور کو شامل نہ کرے, اللہ رسول کی اطاعت کرنے والا یہ وہ خوش نصیب ہے. فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا, أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ جن پر اللہ نے انعام کیا. انعام یافتہ طبقہ یاد کر لیجئے, انعام یافتہ طبقہ سب سے پہلے ان میں اللہ کے انبیاء شامل ہیں. من النبیین اللہ نے انعام کیا نبیوں پر, والصدیقین صدیقین پر, والشہداء اللہ کے راستے کے شہداء پر, شہیدوں پر, والصالحین اور نیک لوگوں پر. جو اللہ کی اطاعت کرے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے, دوسرے معنی میں جو قرآن اور حدیث کو اپنے سینے سے لگائے, ایک ایک عمل میں قرآن اور حدیث سے رہنمائی لے, یہ وہ خوش نصیب ہے. مرنے کے بعد اس کا شمار, اس کا ٹھکانہ نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ. وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اور اس سے بہترین ساتھی اور کون ہو سکتے ہیں؟ یہ بہترین ساتھ ہے اس کا جس نے زندگی میں منہج اپنایا. کوئی بھی کام کرنا ہے پہلے میں یہ تلاش کرتا ہوں کہ اللہ کے قرآن میں اس کا حکم ہے, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کر کے دکھایا ہے. جس نے اس راہ کو, اس منہج کو, اہل سنت کے اس راستے کو, اہل الحدیث کی اس دعوت کو اپنے سینے سے لگایا, یہ مرنے کے بعد انبیاء کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ اور بہترین پڑوس میں ہوگا. دوسرے مقام پہ غور کیجئے, مالک فرماتا ہے, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَ